2026 हो या कोई भी साल, एक बात सच है, कुछ लोग मेहनत बहुत करते हैं मगर नतीजा नहीं आता। कुछ लोग बहुत समझदार होते हैं मगर रिश्ते टूटते रहते हैं। कुछ लोग कमाते हैं मगर पैसा ठहरता नहीं, और कुछ लोग बाहर से बिल्कुल ठीक नजर आते हैं मगर अंदर से बेचैन रहते हैं। अगर आपने भी ये सब कभी महसूस किया है तो मसला किस्मत नहीं, मसला ये भी नहीं कि आप में कमी है, मसला सिर्फ ये है कि आप अपनी ताकत गलत जगह लगा रहे हैं। यहाँ जरा रुकिए, आज की वीडियो में मैं आपको रोज वाला फोरकास्ट नहीं सुनाऊंगा। मैं आपको बर्थ चार्ट का वो नक्शा समझाऊंगा जिसके बगैर लोग पूरी जिंदगी अपनी ही जिंदगी को गलत पढ़ते रहते हैं। और इस नक्शे का नाम है 12 हाउसेस, यानी जिंदगी के 12 ताकत वाले हिस्से। ये एस्ट्रो साइंस उर्दू है। यहाँ हम एस्ट्रोलॉजी को शोर नहीं बनाते, हम इसे इंसान की नफ्सियात, आदतों, फैसलों और जिंदगी के निज़ाम के साथ जोड़कर आपको एक साफ रास्ता देते हैं। एक ज़रूरी बात, ये अमूमी रहनुमाई है। हर इंसान की मुकम्मल तस्वीर इसके बर्थ चार्ट से बनती है, ख़ास तौर पर असेंडेंट, मून और वीनस की पोजीशन से। लेकिन आज जो नक्शा मैं आपको दूंगा वो हर किसी के लिए काम करता है, क्योंकि ज़िंदगी के शोबे सबके एक जैसे हैं। पैसा, रिश्ता, घर, सेहत, इज्जत, खौफ, मकसद, सब। हाउस क्या है? हाउस को आप यूं समझें, आपकी जिंदगी एक 12 कमरों वाला घर है। हर कमरा एक काम करता है। एक कमरा पैसे का, एक कमरा रिश्तों का, एक कमरा जहन का, एक कमरा सेहत का, एक कमरा खौफ का, एक कमरा इज्जत का। अब मसला ये होता है कि हम रोशनी गलत कमरे में जला देते हैं। हम रिश्ते का मसला हो तो सिर्फ पैसा कमाने लगते हैं। हम सेहत बिगड़ी हो तो सिर्फ मोटिवेशन ढूंढते हैं। हम अंदर से टूटे हो तो सिर्फ बाहर मजबूत नजर आने लगते हैं। और फिर जिंदगी हमें थका देती है क्योंकि हम गलत जगह ताकत लगा रहे होते हैं। आज आप ये समझ जाएंगे कि आपका मसला किस कमरे में है और ताकत कहाँ चाहिए। सिर्फ ज़ोडिक साइन काफ़ी क्यों नहीं? लोग अक्सर कहते हैं मेरा ज़ोडिक ये है और वहीं रुक जाते हैं, लेकिन सच ये है, ज़ोडिक आपका अंदाज बताता है, आपकी फितरत, आपकी सोच, आपकी तबीयत। और हाउसेस ये बताते हैं कि ज़िंदगी के किस हिस्से में क्या चल रहा है, यानी आप कैसे हैं ये ज़ोडिक बताता है। और आपकी ज़िंदगी में मसला कहाँ है ये हाउसेस बताते हैं। इसलिए कुछ लोग एक ही ज़ोडिक होकर भी बिल्कुल मुख्तलिफ ज़िंदगी जीते हैं, क्योंकि इनके हाउसेस मुख्तलिफ एक्टिवेट होते हैं। अब आते हैं असल हिस्से पर, 12 हाउसेस ऑफ पावर। मैं हर हाउस को 3 चीज़ों से वाज़े करूँगा। ये हाउस किस चीज़ का है, यहाँ ताकत कैसे बनती है, यहाँ आम गलती क्या होती है। मैं सादा रखूँगा ताकि आप समझे भी और याद भी रखें। हाउस नंबर 1, मैं कौन हूँ, शनाख्त और प्रेजेंस। यह आपकी शख्सियत, एतमाद, अंदाज, गुफ्तगू और प्रेजेंस है। जब आप किसी कमरे में दाखिल होते हैं तो लोग आपको कैसे महसूस करते हैं। यह हाउस 1 है। यहाँ ताकत कैसे बनती है? जब आप अपनी शनाख्त वाज़े रखते हैं, आप खुद को बार बार नहीं बदलते, आप अपने असूलों पर खड़े रहते हैं। आम गलती क्या है? लोगों को खुश करने के लिए अपनी असल शख्सियत छुपा लेना और फिर अंदर से खाली हो जाना। हाउस नंबर 2, सेल्फ वर्थ, पैसा, कदर और वसाइल। ये कमाई, बचत, माल, सलाहियत और अपनी कदर है। ये हाउस बताता है कि आप पैसे को कैसे देखते हैं और ख़ुद को कितनी कदर देते हैं। ताकत कैसे बनती है? जब पैसा मिजाज से नहीं, निज़ाम से चलता है। छोटे असूल मुसलसल आते हैं। जहाँ पर आम गलती है अपनी इज्जत को इनकम से बांध देना। पैसे कम हो तो खुद को कम समझ लेना। ये बहुत ख़तरनाक सोच है। हाउस नंबर 3, सोच, सीखना, राब्ता, जहन और बात। ये सोचने का अंदाज, बात करने का अंदाज, सीखना, लिखना और रोज़मर्रा फैसले हैं। ताकत कैसे बनती है? जब आप बात साफ करते हैं, जब आप अपने दिमाग को तरबियत देते हैं। कम शोर, ज़्यादा वजाहत। और यहाँ पर आम गलती बेमकसद बहस, ओवर थिंकिंग और बात को दिल में रख कर रिश्ते ख़राब करना। हाउस नंबर 4, घर और अंदरूनी अमन। ये घर, ख़ानदान, माँ, बचपन
اور آپ کا اندرونی سکون ہے۔ طاقت کیسے بنتی ہے؟ جب گھر جنگ نہیں پناہ بن جائے، اور جب آپ اپنے اندر ایموشنل سیفٹی بناتے ہیں۔ عام غلطی کیا ہے؟ پرانی تکلیف کو زندگی کا قانون بنا لینا، میرے ساتھ ایسا ہوا تھا، اور پھر خود بھی وہی چلانا۔ ہاؤس نمبر 5، محبت، خوشی، تخلیق۔ یہ عشق، خوشی، کریٹیوٹی اور دل کی گرمائش ہے۔ طاقت کیسے بنتی ہے؟ جب آپ اپنی خوشی گناہ سمجھ کر نہیں جیتے، جب آپ اظہار کرتے ہیں مگر عزت کے ساتھ۔ اور عام غلطی کیا ہے؟ صرف اٹینشن کے لیے خود کو پروو کرنا، اور جب اٹینشن نہ ملے تو ٹوٹ جانا۔ ہاؤس نمبر 6، صحت اور روٹین، نظام زندگی۔ یہ روزمرہ کی عادتیں، ڈسپلن، صحت اور کام کرنے کا طریقہ ہے۔ طاقت کیسے بنتی ہے؟ جب آپ روٹین بناتے ہیں، نیند، خوراک، چلنا، کام، سادہ مگر مسلسل۔ اور عام غلطی، زندگی کو صرف موڈ پر چلانا، اور پھر کہنا وقت نہیں ملتا۔ وقت نہیں، نظام نہیں ہوتا۔ ہاؤس نمبر 7، رشتے اور شراکت۔ یہ شادی، تعلقات، بزنس اور پارٹنرشپ اور زندگی کا آئینہ ہے، کیونکہ رشتے ہمیں ہماری اصل دکھا دیتے ہیں۔ یہاں طاقت کیسے بنتی ہے؟ جب پیس اور سیلف ریسپیکٹ دونوں ساتھ ہو، حد بھی، محبت بھی۔ اور یہاں پر عام غلطی، پیس کے نام پر خود کو کھو دینا، ہر بار ہاں کہنا، محبت نہیں، تھکن ہے۔ ہاؤس نمبر 8، ٹرسٹ، خوف، پاور اور گہرائی کا کمرہ۔ یہ اندر کے خوف، ٹرسٹ، کنٹرول اور بڑی تبدیلیوں کا گھر ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں انسان یا تو ٹوٹتا ہے یا بدلتا ہے۔ یہاں طاقت کیسے بنتی ہے؟ جب آپ اپنے خوف کو پہچانیں، جب آپ شک کو سچ نہ سمجھیں اور کلیئرٹی مانگیں۔ اور یہاں پر عام غلطی کیا ہے؟ پوزیسیونیس کو محبت سمجھ لینا، خاموشی کو ہتھیار بنا لینا، اور پھر رشتے تھک جاتے ہیں۔ ہاؤس نمبر 9، مقصد اور سمت۔ یہ آپ کی سوچ کی سمت ہے۔ آپ زندگی کو کس معنی میں دیکھتے ہیں؟ آپ کا مقصد، علم، سفر اور ورلڈ ویو۔ طاقت کیسے بنتی ہے؟ جب آپ ڈائریکشن کلیئر کرتے ہیں، زندگی میں کہاں جانا ہے معلوم ہو تو کیسے جانا ہے بن جاتا ہے۔ عام غلطی کیا ہے؟ ہر نئی بات پر اپنے سمت بدل دینا، اور پھر زندگی میں پاؤں نہیں جم پاتے۔ ہاؤس نمبر 10، مقام، کریئر، عزت۔ یہ کریئر، دنیا میں پہچان، عزت اور لوگ آپ کو کس نام سے جانتے ہیں۔ طاقت کیسے بنتی ہے؟ جب آپ اپنی ریپوٹیشن آہستہ آہستہ بناتے ہیں، کام کا معیار، وعدے، وقت، یہی اصل طاقت ہے۔ اور عام غلطی، شارٹ کٹس، دکھاوا اور لوگوں کی اپروول پر چلنا، یہ وقتی ہے، دیر پا نہیں۔ ہاؤس نمبر 11، دوست، نیٹ ورک، مستقبل۔ یہ دوست، کمیونٹی، بڑے گولز اور آپ کا مستقبل کا ویژن ہے۔ طاقت کیسے بنتی ہے؟ جب آپ صحیح لوگ چنتے ہیں، کم لوگ مگر سچے لوگ۔ عام غلطی کیا ہے؟ ہر کسی کو سرکل میں رکھ لینا، اور پھر انرجی لیک ہوتی رہتی ہے۔ ہاؤس نمبر 12، لاشعور، نیند، اندر کی صفائی۔ یہ اندر کی دنیا ہے۔ لاشعور، چھپے ڈر، نیند، اسپرچول ہیلنگ اور وہ چیزیں جن پر ہم بات نہیں کرتے مگر وہ ہمیں چلاتی رہتی ہیں۔ یہاں طاقت کیسے بنتی ہے؟ جب آپ اپنے اندر خاموشی سے صفائی کرتے ہیں، دعا، غور و فکر، یا کم از کم سچ بولنا اپنے آپ سے۔ یہاں پر عام غلطی، خاموشی میں خود کو کھا جانا، اسکیپ میں چلے جانا اور اندر کے زخم کو نظر انداز کرنا۔ اب اصل سوال، آپ کا مسئلہ کس ہاؤس میں ہے؟ یہاں ایک سادہ سا سیلف ٹیسٹ ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ سچ بولیں۔ سوال نمبر 1، آپ کی سب سے بڑی ٹینشن کس جگہ ہے؟ پیسہ، ریلیشن شپ، ہیلتھ یا کریئر؟ سوال نمبر 2، آپ بار بار کس جگہ ریپیٹ ہو رہے ہیں؟ ٹرسٹ، ڈیلے، فیئر یا اوور تھنکنگ؟ سوال نمبر 3، آپ کی زندگی کا سب سے بڑا لیک کیا ہے؟ وقت، توانائی یا جذبات؟ اگر آپ نے یہ 3 جواب پکڑ لیے تو آپ سمجھ گئے کہ آپ کی طاقت کہاں ضائع ہو رہی ہے اور کہاں بلڈ ہونی چاہیے۔ یہی ہاؤس آف پاور کا اصل فائدہ ہے، یہ آپ کو خود سے سچا کر دیتا ہے۔ ایک آخری بات، لوگ اکثر کہتے ہیں میں بس خوش رہنا چاہتا ہوں، مگر خوشی ایسے نہیں آتی۔ خوشی تب آتی ہے جب زندگی کے 12 کمروں میں اپنا اپنا نظام بن جائے۔ پیسوں کے کمرے میں اصول ہو، رشتوں کے کمرے میں حد ہو، صحت کے کمرے میں روٹین ہو،
ذہن کے کمرے میں وضاحت ہو اور اندر کے کمرے میں صفائی ہو، تب انسان ہلکا ہو جاتا ہے، تب انسان مضبوط ہو جاتا ہے، تب انسان اپنی زندگی کو اندھیروں میں نہیں، نقشے کے ساتھ جیتا ہے۔ آج آپ نے ایک چیز سیکھ لی، زندگی میں مسئلہ اکثر کوشش کا نہیں ہوتا، مسئلہ جگہ کا ہوتا ہے۔ آپ غلط جگہ زور لگاتے ہیں تو تھک جاتے ہیں، آپ صحیح جگہ طاقت لگاتے ہیں تو زندگی سنبھلنے لگتی ہے۔ یہ ایسٹرو سائنس اردو ہے، جہاں ہم ایسٹرالوجی کو باتوں سے نکال کر زندگی کے فیصلوں میں بدلتے ہیں۔ کمنٹس میں بس یہ لکھ دے، میرا سب سے بڑا مسئلہ منی، ریلیشن شپ، ہیلتھ، کریئر، اور ساتھ ایک لفظ فیئر، ڈیلے، ٹرسٹ، اوور تھنکنگ، اور پھر میں اسی نقشے پر اگلی ویڈیوز میں ایکویریس اور اسکارپیو کے اینگل سے یہی ہاؤسز اپلائی کر کے دکھاؤں گا، تاکہ آپ کو تھیوری نہیں، عملی سمجھ ملے۔ کب تک نقشہ یاد رکھیں اور اپنی طاقت صحیح کمرے میں لگائیں۔ اللہ حافظ۔